آج کے سبق میں سورۃ الفجر کی تکمیل کی جائے گی، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وجیء وجیء، یہ بڑا مد ہے، مد متصل، پانچ حرکات آپ کھینچیے۔ وجیء وجیء، یومئذ بجہنم یومئذ بجہنم۔ تنوین کے بعد جب با آ جائے تو وہاں اخلاب ہوتا ہے اور میم کسی آواز نکلتی ہے، ایک الف کے برابر ٹھہرتے، یہاں نون مشدد تر بھی غنہ کریں گے۔ یومئذ بجہنم یومئذ بجہنم، یہاں وقف نہیں کریں گے، ملا کر پڑھنا بہتر ہے۔ یومئذ یتذکر الانسان یومئذ یتذکر الانسان، یہاں ادغام بغنہ ہوگا اس لیے کہ تنوین کے بعد یا ہے، را کے اوپر پیش ہے، اس کو پر پڑھیں گے، اس نون پر اخفا کریں گے۔ یومئذ یتذکر الانسان یومئذ یتذکر الانسان وأنا له الذکرى وأنا له الذکرى، نون مشدد ہے، غنہ کیجئے، یہاں را کے اوپر کھڑا زبر ہے، اس کو پر پڑھیں گے لیکن ایک الف کے سے زیادہ لمبا نہیں کریں گے۔ وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، يَقُولُ يَا لَيْتَنِي يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي، فيومئذ لا يعذب فيومئذ لا يعذب، یہاں ادغام بغیر غنہ ہوگا، ذال کی تنوین لام سے، یعنی ذال کی ایک زیر پڑھیں گے، نون کی آواز نہیں نکلے گی۔ فيومئذ لا يعذب فيومئذ لا يعذب عذابه أحد عذابه أحد، مد منفصل ہے، تین الف کے برابر آپ کھینچیں گے، یہاں وقت کی صورت میں دال جب ساکن ہو رہا ہے تو اس کی صفت قلقلہ ادا کریں گے، لیکن اگر اس آیت کو آپ اگلی آیت کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہیں اور سانس طویل ہو تو پھر یہ تنوین کے بعد چونکہ واو ہے اس لیے ادغام بغنہ ہوگا، احد ولا، پھر اس طریقے سے پڑھیں گے۔ ولا يوثق ولا يوثق وثاقه احد وثاقه احد، یہاں بھی مد منفصل ہے، آپ اس کو تین الف کے برابر کھینچیں گے اور یہاں وقف کریں گے۔ يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة، مد منفصل ہے، تین الف کھینچئے، نون پر شد ہے، یہاں غنہ کیجئے، طا کی صفت قلقلہ، یہاں بھی نون مشدد ہے، غنہ ہوگا، وقف کریں گے تو ہا ساکن ہو جائے گی۔ یا ایتها النفس
المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة. یہاں دیکھیے اگر آپ اس آیت کو اس آیت سے ملانا چاہیں تو پھر تا کی پیش را سے ملے گی تو جعی را پر ہوگا, اور جب وقف کر دیں تو اب صورتحال یہ ہوگی کہ آپ الف کے نیچے زیر لائیں, کسرہ لائیں گے جیسا کہ جیم کے نیچے ہے, لیکن اس کو جب آپ پڑھیں گے تو را پر ہوگا, اس لیے کہ یہ کسرہ عارضی ہے, یہ او جعی را پر کر کے پڑھیں گے اور یہ مد کریں گے. او جعی الی ربکی ارجعي إلى ربك راضية مرضية راضية مرضية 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 فادخلي في عبادي فادخلی فی عبادی, یعنی اس کی لمبائی ایک یا کے برابر, زیادہ نہیں کھینچنا, اور وقت کی صورت میں بھی اتنا اور ملانے کی صورت میں بھی آپ اسی طرح پڑھیں گے. وادخلی جنتی وادخلی جنتی.